ہمارے نعت خواں حضرات ظاہر ہے ہمارے شان رمضان کی جان ہیں. سحر کی نشریات میں آغاز سے لے کر تلاوت کلام پاک کے بعد ظاہر ہے آپ نعت سنتے ہیں, پھر شان علم کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے, اور پھر افطار میں بھی نعت کا سیگمنٹ ہوتا ہے. پھر آپ لوگ پورا پاکستان الحمدللہ ساتھ افطار کرتا ہے الحمدللہ ان کے, جب قصیدہ بردہ شریف ہوتی ہے, دعا ہوتے ہیں, مناجات کا سیگمنٹ کا آپ لوگوں نے اتنا زیادہ فیڈ بیک دیا, میں نے ان تک پہنچایا بھی ہے کچھ, تو میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا ہمارے برادران کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ابھی کل ہی کی بات لگ رہی ہے کہ جب ہم متعارف کرا رہے تھے کہ جناب یہ ہمارے نعت خواں حضرات ہیں, یہ گوشہ نعت ہوگا, یہ شہر آباد ہو گیا ہے, آج ہم باقاعدہ دیکھو کلوز کر رہے ہیں نشریات, چونکہ بہت ممکنہ طور پر آخری دن, ویسے ماہ رمضان کا دن کے مبارک کے دن ایسے گزر جاتے ہیں تیزی سے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ان شاء اللہ. بہت ساری فرمائشیں بھی تھیں وہ پوری نہیں ہو سکیں, لیکن ٹھیک ہے ان شاء اللہ, قاری محسن صاحب سے بھی بہت ساری تھیں, جزاک اللہ. تو زہیب بھائی آپ آغاز کریں گے ان شاء اللہ. میں در مصطفیٰ کا منگتا ہوں, سبحان اللہ, بھیک ملتی ہے آستانے سے. میں در مصطفیٰ کا منگتا ہوں, بھیک ملتی ہے آستانے سے. جو گدا ہے در محمد کا, کچھ نہیں مانگتا زمانے سے. جو گدا ہے در محمد کا, کچھ نہیں مانگتا زمانے سے. مصطفیٰ کو پیارا ہے, وہ میرے مصطفیٰ کو پیارا ہے, جس کو نسبت ہے اس گھرانے سے. وہ میرے مصطفیٰ کو پیارا ہے, جس کو نسبت ہے اس گھرانے سے. میں در مصطفیٰ کا منگتا ہوں, بھیک ملتی ہے آستانے سے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا کہہ رہے ہیں. روک لیتی ہے آپ کی نسبت, تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں. روک لیتی ہے آپ کی نسبت, تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں. Sabki
سمجھتے ہیں بولیاں سب کی مصطفیٰ کو چلیں آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں کھوٹے سے کے وہیں پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میں مدینے جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے عرش اعظم پہ جس کی بڑی مدینے سے یوں ہی نہیں
چوں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینہ